खुश आमदीद नाज़रीन, एक बार फिर प्रोग्राम सुबह हिदायत में, और सुबह हिदायत के इस हिस्से में आप हमारे साथ शामिल हो सकते हैं। और जैसा कि आप जानते हैं, हमारा ये प्रोग्राम कारवान हैदरी और हैदर अली इब्राहिम एंड फैमिली ने स्पॉन्सर किया है, और दीगर लोग भी हमारा ये प्रोग्राम, ये कोई भी प्रोग्राम हिदायत टीवी पर स्पॉन्सर करना चाहते हैं, हिदायत टीवी की इस हवाले से मदद करना चाहते हैं, तो बहुत अच्छी बात है, आपका कारोबार भी चलेगा और हिदायत टीवी के लिए आपकी मदद भी हो जाएगी। तो जी, आज का जो हमारा टॉपिक है पैगाम अली अलैहिस्सलाम, इस हवाले से आप बात कर सकते हैं। पहले जो सेगमेंट गुजरे हैं उस हवाले से बात कर सकते हैं। तो आगाज़ हम अपनी बात से ही करते हैं सिस्टर, कि बहुत कुछ सीखने का मौका मिला, मजालिस, प्रोग्राम्स, उलमा कराम की बातें, और जो बचपन से बात सुनते चले आए हैं, तो क्या तब्दीली हमारे अंदर आनी चाहिए, उसकी तरफ भी हमने कुछ सफ़र का आगाज़ किया है, या वैसा ही हमने ज़िंदगी गुजारनी है और सुनते रहना है, अमल नहीं करना? आप कह रहे हैं कि अमल की बात है, बिल्कुल अमल की हम सब में कमी है, इसमें कोई शक नहीं है। हम सारे ही जितने भी हैं, हम सब जानते हैं, चाहे वो कोई भी हो, जितना भी रखता हो, लेकिन कहीं ना कहीं हमें कोई ना कोई अमल की कमी ज़रूर होती है। हम परफेक्ट नहीं है, लेकिन एक बात कि हम बचपन से एक चीज़ सुनते चले आ रहे हैं, तो एक पत्थर पे भी कतरा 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 गिरता है ना, तो पत्थर में भी सुराख हो जाता है। तो ऐसा नहीं है कि शियान हैदर करार या अली इब्न अबी तालिब को मानने वालों में फर्क ना हो, फर्क होता है। अल्लाह करे कि वो यानी कतरा पढ़ने दें और थोड़ा अपने आप को माइल करें, बिल्कुल। और जो कहें कि चले ठीक है, इन तमाम चीज़ों से वसूली कुछ ना करें, या बिल्कुल ही दूर हैं इन तमाम जो तालीम दी जा रही है, तमाम जो अहकामात आपको बताए जा रहे हैं, तो वही सिस्टर वाली बात कि अगर हमें कुछ ना कुछ सुनेंगे हम, तो अल्लाह करे कि हम उस पर अमल भी करें। काफ़ी ऑप्टिमिस्टिक बात है कि चले इसमें हम अमल करने वाले हैं, लेकिन मुआशरे की जो सूरत हाल है वहीं पे हम सब मौजूद होते हैं जहाँ पर ये तमाम बुराइयाँ हैं और तमाम कमियाँ कोताहियाँ। हमने एक दूसरे पे कब्ज़े ज़मीनों पे किए हुए हैं, हम एक दूसरे की टांग खींचते हैं, इवन इमाम बारगाह की कमेटियों में भी खींचते हैं। तो ये तमाम जो चीज़ें हैं ये हकाइक हैं, लेकिन अमल की बात, एक थोड़ी सी बेहतरी की बात, वो अल्लाह से उम्मीद है कि हम ज़रूर कमियां बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन कुछ ना कुछ है भी, कुछ ना कुछ है जिसकी वजह से कायम है दुनिया। अस्सलाम वालेकुम। सलाम फरूक साहब, मैं अब्दुल कयूम बोल रहा हूँ। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह अब्दुल कयूम। मैं अभी तस्वीर आपकी देख रहा था, जाने से पहले मैं अभी तहरीक नाम किया था। तो बात यह है कि हम लोग मुसलमान हैं। पहली बात यह है कि ये जो लोग फैलाते हैं जी कि शिया और सुन्नी का चक्कर, मैं सारी जिंदगी इस चीज को नहीं माना, क्योंकि हम मुसलमान हैं। सही बात। और ये जो चीज है मुसलमान की, ये अल्लाह ताला ने कुरान करीम में फरमा दिया है कि कौन मुसलमान है, उसमें चाहे वो कहे मैं शिया हूँ, सुन्नी हूँ, फलां फलां हूँ, लेकिन सभी जो बेसिक इस्लाम के, ये मुसलमान होने के जो पिलर्स हैं, उसके ऊपर सभी बिलीव करते हैं और वो मुसलमान कहलाते हैं। इसके बाद अगर उससे कोई नीचे लेवल पे आना चाहते हैं, उनकी अपनी मर्जी, वरना हम सब मुसलमान हैं। वहाँ पे कोई शिया सुन्नी का चक्कर नहीं है। नमाज आप कोई हाथ खोल के पढ़ता है, कोई बांध के पढ़ता है, अपनी मर्जी। हम लोग सारी जिंदगी इकट्ठे रहे, इकट्ठे नौकरियां की, इकट्ठे खाया पिया, कभी जिंदगी में ये सोचा ही नहीं था कि मैं सुन्नी हूँ या मैं शिया हूँ तो दूसरा सुन्नी है। हम सब मुसलमान हैं। सही। छोटा सा वाक्य मैं आपको बताऊं, मैं जी जरूर। फरूक भाई 4 साल दमस्कस रह के आया था, बिल्कुल जवानी का टाइम जो होता है। अच्छा। तो वहाँ पे अल्लाह ताला ने मुझे चांस दिया, और मैं, आप यकीन करें कि हफ्ते में एक दफा जरूर जितने साहबा इकराम थे और जितने अहले बैत के वहाँ पे मज़ार हैं, बीबी अल सकीना के मज़ार पे 100% में हफ्ते में एक दफा जाता था, बीबी ज़ैनब के मज़ार पे। और वहाँ पे आपसे अभी शेयर ही कर लेता हूँ, एक बात आ गई मेरे दिल में। जी बिस्मिल्लाह। ये जो अभी हिजबुल्लाह के जो लीडर हैं, आप यकीन करें ये बिल्कुल जवान होते थे जब मैं वहां पे जाता था, और ये बैठे होते थे वहां पे मज़ार के ऊपर, और मुझे देख के, मेरी वो पाकिस्तानी स्टाइल मूछे शूछे देख के खड़े होके गले लगाते, और हम आपस में बैठते, मुझे अरबी भी आती थी, बैठते, चाय से कई दफा गठे पी। तो ये उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि मैं पाकिस्तान से हूँ, मैं शिया हूँ या सुन्नी हूँ या कौन हूँ, मुसलमान हैं हम लोग। बल्कि उससे भी ऊपर जाए तो इंसानियत का सबसे पहला रिश्ता। उस वक्त ये इन्होंने हिजबुल्लाह कोई जमात साथी बनाई थी, बिल्कुल यंग से, और इनको उर्दू भी आती है, अरबी भी आती है, फारसी भी आती है। तो हम लोग मिलते थे भाइयों की तरह, और आज भी अगर शहर में चला जाऊं उनके पास तो मुझे पहचान लेंगे। तो हम मुसलमान है नंबर 1। कोई बंदा जो फर्का करता है, मेरे ख्याल में वो मुसलमान नहीं है। नंबर 2, जैसे नवाज शरीफ वहां गए, हमारा हक है कि हम लोग अपने हमसाए, स्पेशली ईरान, अफगानिस्तान, जो मुसलमान मुल्क है, उनके साथ हमारे बहुत अच्छे तल्कात होने चाहिए। और कभी भी ये जो हमें अल्लाह ताला ने चांस दिए हुए है कि 2 हमारे मुल्क जो है मुसलमान है हमारी बॉर्डरों के ऊपर, उनके साथ फायदा उठाएं, उनसे
ہمارا ایک مذہب ہے, ہماری ایک سوچ ہے, ہمارا ایک دین ہے, ہمارا ایک خانہ کعبہ ہے, ہمارا ایک نبی ہے, تو یہ ان کے اوپر ہمیں تفرقہ ہونا ہی نہیں چاہیے کبھی. بہت شکریہ سر. دوسری بات میں پولیٹیکل کروں گا کہ نواز شریف صاحب جو ہے ان کے شاید ایڈوائزرز بڑے نالائق ہیں, ٹھیک ہے, کہ ان کو 1 سال کے اندر وہ رکھتے ہی ایسے پاور میں پھنسا دیا ہے, جو ان کو 5 سال کے بعد ہی نہیں پھنسنا چاہیے تھا. تو یہ نواز شریف صاحب یا تو خود نالائق ہیں یا ان کے ایڈوائزر جو ہیں وہ نالائق لوگ ہیں, اور پوری قوم کو انہوں نے پھنسا دیا. جو کچھ ہوا آپ نے دیکھا سڑکوں پہ, اس کے بعد کیا ہونے والا ہے کسی کو پتہ نہیں ہے, لیکن یہ انہی کی نالائکی کی وجہ سے سب کچھ ہوا ہے. ورنہ اگر یہ ان کا جو اصل مقصد تھا آنے کا, اگر اس کے اوپر چلتے صحیح طریقے سے اور ڈٹرمنڈ ہو جاتے, تو میرے خیال میں یہ 5 سال کی طرف آرام سے چلے جاتے. لیکن 1 سال کے بعد مجھے آغاز میں غلطیاں ہو رہی ہیں, جو کچھ حالات پیدا ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے عبدالکریم صاحب, بہت شکریہ. میڈیا کے ساتھ ٹکر, لوگوں کے ساتھ ٹکر, ہمسایوں کے ساتھ ٹکر, ہر جگہ ٹکر انہوں نے لگائی ہوئی ہے. تو اس کا نقصان ہی ہوگا. بہت شکریہ عبدالقیوم صاحب, بالکل صحیح. ہم ان پہ انتظامی امور پہ بالکل تنقید کرتے رہے ہیں, کرتے رہیں گے, لیکن جو جیسچر انہوں نے ایران میں جا کے دیا ہے کہ وہاں پر کوئی مسئلہ نہیں ہے کوئی فرقہ واریت کا, تو یہ عام پاکستانیوں کے لیے ایک اچھا جیسچر ہے. جو داد بنتی ہے ان کو داد بھی دینی ہے, اور جہاں پر تنقید ہے وہ تو ہم نے چھریاں کینچیاں تیز کی ہوئی ہیں, بالکل اس میں ہم پیچھے نہیں رہیں گے. جی بالکل ٹھیک ہے, ان کا ایک پازیٹیو قدم ہے, ٹھیک ہے, آئی اپریشیٹ اٹ. لیکن یہ ایک سیاست ہے فاروق بھائی, یہ سیاسی دور ہے ان کا, اس سے شیعہ سنی کا کوئی تعلق نہیں ہے. اگر وہ واقعی شیعوں کے ہمدرد ہوتے, واقعی اہل تشیع کے ہمدرد ہوتے, جو پاکستان میں ایک کربلا مچھی ہوئی ہے, وہ پہلے اس پہ نظر کرتے ہیں. جو آپ نے وہ شعر پڑھا تھا کہ حسین سے بھی مراسل, یزید کو بھی سلام, یزید کو بھی سلام, بات وہی ہو گئی. تو یہ اگر دونوں چکر, وہ ظاہر ہے ہم تھوڑا سا انہیں ٹائم دے رہے, اسی وجہ سے دے رہے کہ شاید شیعہ سنی کا کوئی تعلق نہیں ہے, ان کا جانا ایک پولیٹیکل دورہ برائے دورہ ہے, یعنی 12 دورے انہوں نے پہلے کیے, تو یہ 13واں تھا. تو میری اپنی ذاتی رائے. ہاں ٹھیک ہے, ہر کسی کو اختیار ہے. ایک اور کالر. السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی مولا علی مدد, آپ تک آواز پہنچی سسٹر. جی میں مسز جاوید بول رہی ہوں ووٹفورڈ سے. جی مسز جاوید, ماشاءاللہ. سوری. جی ماشاءاللہ. جی آپ لائیو آ چکی ہیں. میں آپ کو تمام مومنین مومنات کو, امام زمانہ کو, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم, مولا کائنات کے حضرت امیر المومنین کی ظہور کی مبارکباد دینا چاہتی ہوں پوری ہدایت ٹیم کو, اور یہ ایک چھوٹا سا مولا کا لیے نذرانہ ایک پیش کرنا چاہتی ہوں. آپ اجازت دے تو فاروق بھائی آپ کو اور عظما بیٹی کو بہت بہت دعا سلام. مولا آپ کو لمبی زندگی دے اور آپ کو دنیا بھر بھر کے خوشیاں دے. مولا علی نے آج ہمیں عیدی دی ہے, جو آج ہم خوش نصیب ہیں, جو ہمیں آج یہ دن دیکھنا نصیب ہوا. تو مولا کے لیے تو ہماری جان قربان ہے فاروق بھائی. عثما بیٹی آپ کو بہت بہت دوسری بھی مبارک ہو. بہت شکریہ. آپ نے ہمیں خالہ بنایا یا پھپھا بنایا, کیا بنایا آپ نے؟ ہمیں خالہ بنایا میں نے آپ کو. بھی بہت بہت مبارک ہو. بہت شکریہ. میں اپنا یہ تھوڑا سا مولا کی نذرانہ کی ہم سب کو ماموں بنایا. جی صحیح ہے, آپ کو خالہ بنائیں گے, ہم سب کو ماموں بنائیں گے. صحیح ہے. مولا علی کا, مولا علی مشکل کشا کے لیے ان کا نام بسم اللہ, بسم اللہ, اللہم صلی اللہ. ان کا لقب ہے امیر المومنین, کنیت ہے ان کی ابو الحسن بسرا, اور والدہ کا نام, والد کا نام حضرت ابی طالب, والدہ کا نام حضرت فاطمہ بنت اسد. تعداد و اولاد ان کی ٹوٹل 28 کل ان کے بیٹے اور بیٹیوں کی. تاریخ ولادت ہے 13 رجب سن 30 ہجری, اور دار ولادت ہے خانہ کعبہ. تاریخ وفات ہے ان کی شہادت 21 رمضان 40 ہجری کے, اور ان کی مدت حیات ہے 63 سال. جائے مدفن ہے نجف اشرف عراق میں. تو ایک چھوٹا سا سلام مولا کے لیے پیش کروں گی. جی جلدی سے آپ اجازت دیں اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے. جی بالکل. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد لاکھوں سلام مولا علی علیہ السلام پہ. مظہر شان وارد پہ لاکھوں سلام. مظہر وارد پہ لاکھوں شان وارد پہ لاکھوں سلام.
नफ्से पाके पैगंबर पे लाखों सलाम, सुभान अल्लाह, साफिए रोजे महशर पे लाखों सलाम, वाह फाताए बाबे खैबर पे लाखों सलाम, सुभान जाते अकदस हैदर पे लाखों सलाम, माशाअल्लाह, जाते अकदस हैदर पे लाखों सलाम। नाम अकदस है जिसका अली एलिया, जिसको हमने नाम अपना खुदा ने दिया, जिसको हम नाम अपना खुदा ने लिया किया, जिसको है नफ्स अपना नबी ने कहा, साहिबे इन्नमा मालिके हल्लता, साहिबे इन्नमा मालिके हल्लता। ऐसे महदूद वारिस पे लाखों सलाम, जिसकी काफी खुदा को शहादत हुई, जिससे तकमील कारे रिसालत हुई, जात पर जिसकी नाजा विलायत हुई, ऐन काबा में जिसकी विलादत हुई। ऐसे मालूद अतहर पे लाखों सलाम, नजर शाने वारिस पे लाखों सलाम। मेहरबानी सिस्टर, बहुत शुक्रिया, सलामत रहिए, बहुत शुक्रिया आपका मिसेस जावेद, माशाल्लाह बहुत मोहब्बत करने वाली और फैमिली मेंबर्स हमारे। जी, ईमेल मौजूद है स्विट्जरलैंड से एहसान भट्ट, शहबाज भट्ट, शिराज भट्ट, चंदा भट्ट, शाहिदा भट्ट। बहुत शुक्रिया, आपने जो है वो इधर स्विट्जरलैंड से ईमेल किया, मुबारकबाद पेश की है। उसके बाद शान नकवी इंडिया से, शान हैदर नकवी ने इंडिया से ईमेल किया, एक रिक्वेस्ट किया है फारूक भाई मनकबत चलाने की टीवी पर, तो हम इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि अगर चला सके पहुंचा देंगे तो जरूर चलाएंगे। जी, एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम फारूक भाई, इस्मा बेटी मुक्तसर से बात कर रहा हूँ। वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया शाह साहब, आपको इमाम अबू अल-अइम्मा की ज़हूर की मुबारक, कायनात के ज़र्रे को मुबारक हो। खैर मुबारक। मौला एक दफा एक यहूदी के बाग में पानी दे रहे थे खजूरों को जी, तो जब आप काम खत्म कर चुके तो यहूदी ने आपको पाव पर खजूरें दी खाने के लिए, वो उसकी उजरत थी। मौला ने एक तरफ होके खा लिया और अल्लाह का शुक्र अदा किया। यहूदी ने पूछा, अली और काम करोगे, इससे दुगनी खजूरें दूंगा। मौला ने कहा नहीं, आज की अली की जरूरत पूरी हो गई है, कल वही मेरा भी मौजूद है। इसलिए मौला का फरमान है, कहते हैं कोशिश करो कि तुम दुनिया में रहो, दुनिया तुम में ना रहे। क्योंकि कश्ती जब पानी में होती है तो तैरती है, लेकिन जब पानी कश्ती में आ जाता तो डूब जाती है। बिल्कुल। मौला के दो फरामीन बस इसके अलावा बिस्मिल्लाह कि बारिश का कतरा सीप और सांप दानों के मुंह में जाता है, सांप उसे जहर बनाता है और सीप उसे मोती बनाता है। जैसी उसकी तखलीक, जैसी उसके ज़र्फ ऐसी तखलीक। एक और फरमाते हैं, लोगों से बात करो तो उनकी अकल के मुताबिक। एक अनपढ़ आदमी को, मेरी तरह के आदमी को आप सरफना बताने बैठ जाएं या उसके बिल्कुल तो सही, वो वक्त का ज़िया होगा। मौला कहते हैं, कल्लमुन्नास अला उकूलिहिम, लोगों को उनकी ज़हनियत, उनकी समझ, उनकी सोच, उनके इल्म के बराबर मुताबिक बात करो। और एक है, जिसने अपने राज को राज रखा वो मुराद पा गया। मन कदम सिर्रहु बलागा मुरादो। तो आप यकीनन ये बात है कि अगर किसी बात को होनी भी हो, आप उसकी तशहीर कर दीजिए, यकीनन उसमें कोई न कोई रोड़े अटक जाते हैं। अल्लाह ताला हमें तौफीक दे कि मौला के फरामीन पे अमल कर सकें। अपने दुआ में याद रखें। जज़ाकल्लाह शाह साहब, बेहतरीन फरामीन आपने मौला के पेश किए। मसले राह हैं जी, एक तो तमा और लालच जो हम अमूमन ओवर टाइम और ज़िंदगियाँ बच्चों का, और जैसे अब यहाँ पर अमूमन रोना यही होता है कि बच्चे कहा नहीं मानते, परवरिश नहीं कर पाए, नशो नुमा नहीं कर पाए, तो जब उनकी निगहदाश्त का टाइम है, हमने डबल टाइम और ट्रिपल टाइम वहाँ पे कोठियाँ उसको देना, बैंक बैलेंस, कारें, तो इसके लिए हमने ज़्यादा अपनी ज़िंदगी को ही वक्फ कर रखा है, लेकिन जो असल हमारी ड्यूटी है, जिम्मेदारी, उसकी तरफ ध्यान नहीं। जी, शाहजी ने एक बहुत खूबसूरत जो बात की कि सामने वाले को देख के, मौला की जो कॉल है, सामने वाले को देख के आप उसके लिहाज से बात करें। हम अपने माशरे में देखते हैं कि हम अपने इल्म को झाड़ने की बड़ी कोशिश करते हैं। लाइक छोटी सी मिसाल है दुनियावी, इंग्लैंड में बैठे हैं बुजुर्ग हैं, इंग्लिश नहीं जानते बहुत ज्यादा, उनके आगे जी इंग्लिश के बड़े बड़े अल्फाज निकालेंगे और वो कहते हैं जी क्या कहा बेटा, मतलब ये चीजें हमें जन्म ले रही हैं और मौजूद है माशरे में। और वहाँ गए अपने गाँव में जीन्स ही नहीं उतार रहे, हफ्ता हो गया यानी हम क्योंकि अंग्रेज बन के आए तो जीन्स ही नहीं उतारनी, हालांकि वहाँ पे हम धोती की तहमत पहनते हो सकता है, लेकिन वो ये कि हम इम्प्रेस करने के लिए कुछ भी कर लेते हैं। जी, एक और कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह।
جی محسن نقوی صاحب، جی محسن نقوی صاحب بہت شکریہ. کافی عرصے کے بعد جی بالکل آپ سے ٹیلی فون پہ رابطہ ہو رہا ہے. آپ کو بہت بہت مبارکباد ہے، تمام مومنین و مومنات کو بھی نجام کی. اور یہ جو عید ہے ہماری، اس کی بہت مبارک ہو آپ دونوں کو اور تمام مومنین و مومنات کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور اس شعر کے ساتھ کہ ہم کو ملی ہے آج کے دن پہلی امامت، ہم کو ملی ہے آج کے دن پہلی امامت، مولا علی کے نور کی ہو دید مبارک، جس دل کی دھڑکنیں کریں علی علی صدا، جس دل کی دھڑکنیں کریں علی علی صدا، اس دل کو دل سے کہہ رہا ہوں عید مبارک. واہ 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 واہ. تو فاروق بھائی بات یہ ہے کہ ابھی ایک اور تھوڑا سا اظہار کرنا ہے فکر کا. جی جی بسم اللہ. آپ کے جو ٹاپک ہے پیغام یعنی تھوڑی سی بات چھوٹی کا ختم کر دوں گا. بسم اللہ. کیوں عقیدت سے نہ دل پکارے یا علی، واہ. کیوں عقیدت سے نہ دل پکارے یا علی، جس کے ہیں مولا محمد اس کے ہیں یا علی، جس گھڑی پیدا ہوئے اللہ کے گھر میں یا علی، ذرا ذرا با ادب ہو کے پکارا یا علی. بے نظیر ان کی شجاعت، بے مثال ان کی سخا، ہے زمانے کا یہ نعرہ لا فتح الا علی. مرحب و انتر گرے جس کے خدائی زور سے، مرد حق شیر خدا خیبر کشا مولا علی. تو فاروق بھائی مبارکباد کے ساتھ یہ ہے کہ یہ جو پیغام ہے مولا علی کا، فاروق بھائی مسئلہ یہ ہے کہ قرآن پاک میں اللہ تبارک تعالیٰ نے یہ صاف فرما دیا ہے کہ تمہارے لیے اسوہ رسول جو ہے وہ سب سے بہتر ہے. جو رسول تمہیں دے وہ لے دو، اور جس سے روکیں اس سے رک جاؤ. اور یہی سلسلہ تمام آئمہ مسلمین علیہ الصلوۃ والسلام کا ہے، کیونکہ انہوں نے بھی یہی کہا ہوا ہے کہ ہمارے بتائے ہوئے راستے پر چلو، نہ کہ اپنی جو کچھ باتیں دماغ میں یا خواہشیں ہوتی ہیں کہ ہم کہیں گے ہم چونکہ مانتے ہیں ہم ایسا کریں گے ویسا کریں گے. ایسا نہیں چلے گا. جو کچھ بھی سیرت و کردار محمد و آل محمد ہے، جب تک ہم اس کو اپنانے کی کوشش نہیں کریں گے، خالی دعویٰ کر دینا کہ ہاں جی میں تو بہت بڑا ماننے والا ہوں، میں نے بڑے کلام کیے ہیں، میں تو بڑی نظریں نازے کرتا ہوں، یہ اپنے دل میں وہ نہیں کرتا. لیکن اصل حقیقت یہ ہے کہ جب تک ہم ان کے سیرت و کردار کو اس طریقے سے نہیں مانیں گے جس طریقے سے انہوں نے بتایا ہوا ہے، تو میرے خیال میں وہ ایک ویسے جو ہوتا ہے نا کہ ٹرک کے پیچھے بھاگنا، فضول بھاگنے والی بات ہوگی. کوشش کرنی چاہیے کہ ہمیں ان کے سیرت و کردار کو اپنائیں، تب ہمارے جو ہے نا اخروی زندگی جو ہے وہ اچھی گزرے گی. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولا سلامت رکھے. محسن نقوی صاحب بہت شکریہ، بہت دنوں کے بعد آئے ہیں. بہت اچھا پیغام انہوں نے دیا. اور جیسے ایک اور مولا کا فرمان ہے اور سب کے لیے ایک مشعل راہ بھی ہے، اور ان لوگوں کے لیے ہم جیسے بعض اوقات کوئی نیکی کرتے ہیں تو یہ ہم میں یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہاں کیا بات ہے، یا میں نے بہت اچھا اگر قصیدہ پڑھا ہے، لوگ کتنے امپریس ہوئے ہوں گے. غرور یا تکبر اگر پیدا ہوا، اگر خدا نہ خواستہ کسی نے تقریر اچھی کی عالم نے اور اس کے ذہن میں یہ آ گیا کہ واہ واہ، ہزاروں بندوں نے واہ واہ کی اور تقاریر اور نعرے بازی، تو اور یا نمازیں پڑھ لی اور اس مسجد کی جو نیچے وہ سیڑھی ہے وہیں پہ کھڑے ہو گئے کہ لوگ پورا محلہ ہمیں دیکھ لے کہ فاروق صاحب اب مسجد سے نکل رہے ہیں اور پتہ چل جائے کہ یہ نماز پڑھ کے آئے. تو ایسے لوگوں کے لیے مولا کا فرمان ہے کہ وہ گناہ جس سے تمہیں رنج ہو، وہ گناہ جس سے تمہیں رنج ہو، اللہ کے نزدیک اس نیکی سے بہتر ہے جس سے تم میں غرور پیدا ہو جائے. تو گناہ کر کے رنج پیدا ہونا وہ اللہ کے ہاں بہت زیادہ بہتر ہے کہ آپ نیکی پہ نیکی، دیگے پہ دیگے دے رہے ہیں. آج ہم نے اتنے پاؤنڈ کا کیک کاٹ لیا، بتا رہے ہیں تشہیر کریں، غرور کے ساتھ کر رہے ہیں، محبت کے ساتھ، عاجزی کے ساتھ. غریب کا پیٹ بھرنا یہ منع نہیں ہے، لیکن غریب کو یہ جتلا کے دینا کہ ہاں بھائی پتر ہے میں دے رہا تیرے، تو یہ اس گناہ سے جو ہے وہ بد درجہ جو ہے وہ بدترین ہے، حد درجہ بدترین ہے. تو یہ اس انداز میں ہمیں جو ثواب ہم حاصل کرتے ہیں نا اس کو کیش کرانا، قبر تک لے کے جانا. یہ ایسے جیسے کون سے بچپن میں ہم کھیل کھیلتے تھے کہ سر کے اوپر
پانی کا گلاس رکھ کے وہ چلنا ہے تو جیتتا وہ. یہ اسی قسم کا کوئی معاملہ ہے کہ ثواب بہت ہے. مسکرا کے دیکھ لینا بہت بڑا ثواب ہے, نعرہ دل سے لگا دینا بہت بڑا ثواب ہے, لیکن اس کو قبر تک لے کے جانا کیش کی صورت میں, اس کو بچا کے لے کے جانا, غرور نہ آئے, طمع نہ آئے, لالچ نہ آئے, ریاکاری نہ آئے, تو اس کو بچا کے لے جانا یہ بہت بڑی ایک کام کی بات ہے جو ہمیں کرنی چاہیے. بالکل بجا فرمایا. اور یہ بات جو ہم سوچ رہے تھے کہ یہ جو میں دے رہا ہوں, انسان کو مار دیتی, دینے والی ذات اللہ کی, ہر چیز اللہ شکر کرے کہ آپ کو توفیق ملی ہے کسی کو دینے کی. چلے کالر ہے, پھر مزید بات کریں گے. السلام علیکم. السلام علیکم. جی تسی ٹی وی تے آ گئے ہو سر, ٹی وی تے آ گئے ہو. السلام علیکم. مولا علی مدد افتخار صاحب. جی افتخار بھائی جی, آپ کو پہلے ٹی وی والے نال کو لو سر. اچھے پیغام دے رہے ہیں, بہت فرمان بھی آپ پڑھ رہے ہیں, مہربانی, بہت اچھی بھی فرمان پیش کر رہے ہیں. تے افتخار صاحب تسی, میں بھی آپ کی خدمت میں افتخار صاحب تسی میری گل سن رہے ہو سر؟ پیش کر دوں سر. سرکار میری آواز نہیں پہنچ رہی. اسلام فرماتی ہے بسم اللہ, والدین کی نافرمانی جی روزی اور ذلت رسوائی کا سبب بنتا ہے. واہ واہ واہ, بے شک والدین کی نافرمانی, بے شک. آگے لکھتے ہیں ماں باپ کی کامیابی کا اندازہ اس سے لگایا جا سکتا ہے کہ بچے کے آنے سے خوش ہے یا ناراض ہے, اور بچے خوش ہو پتہ چلتا ہے کہ ماں باپ کیسے ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. محمد آپ کو سلامت رکھے, اس طرح کا پروگرام کرتے رہے تو ماشاءاللہ انشاءاللہ. دعا میں یاد رکھیے. والسلام, خدا حافظ, یا اللہ. مولا علی مدد. بہت شکریہ افتخار صاحب. افتخار صاحب ذرا جلدی میں تھے, ہمیں بھی بتا دیا, اور پیچھے کن کو ہولڈ پہ رکھا ہے کسی کو, ان سے بھی اب بات کریں گے. اور جی آپ کچھ کہہ رہے ہیں؟ بالکل, میں یہ ایک شعر سنانا چاہوں گی, اس کے بعد ایک کال بھی ہے میرے پاس. جی. دل میں علی زباں پہ علی روح میں علی, دل میں علی زباں پہ علی روح میں علی, میرے لیے تو بس یہی کیف دوام ہے. تربت سے میری کہہ کے فرشتے چلے گئے, تربت سے میری کہہ کے فرشتے چلے گئے, سونے دو اس کو یہ تو علی کا غلام ہے. اور پھر دیکھیں مولا کائنات یہ فرماتے ہیں, بدگمانی اور جو شکی ہوتے ہیں نا لوگ کہ جی بدگمان ہر وقت رہتے کہ اس نے یہ کر دیا, یا وہ شک اور بدگمان, اس کے لیے مولا کائنات فرماتے ہیں کہ بدگمانی تمام معاملات کو خراب کر دیتی ہے اور برائیوں پر اکساتی ہے. اور شکی مزاج کے لیے فرماتے ہیں کہ کثرت سے دوسروں پر شک کرنے والا کثرت سے غیبت بھی کرتا ہے. دیگر جو ہمارے معزز ہدایت فیملی ممبرز نے کالز کیا, آپ کا بہت شکریہ. جی آخر میں کچھ آپ کے آخر میں نشار کے ساتھ اختتام کر رہے ہیں. جھلک رہی ہے ریاضت علی کے چہرے پر, رسول کی سی شرافت علی کے چہرے پر, جو سوچئے تو فضیلت کی آخری معراج, نگاہ کرنا عبادت علی کے چہرے پر. سبحان اللہ, اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. تو لیجئے ناظرین, صبح ہدایت کا وقت ختم ہوا, اور کل انشاءاللہ ایک اور خصوصی پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.